آج کی طرف ایک چند اشعار بسم اللہ جو ہوائے مصحفِ سجاد پانے آیا ہے واہ واہ ہوائے مصحفِ سجاد پانے آیا ہے یہ خاک سار کو قسمت بنانے آیا ہے ہوائے مصحفِ سجاد پانے آیا ہے یہ خاک سار کو قسمت بنانے آیا ہے وہ رشکِ خضر بھی ہے نازشِ مسیح بھی ہے واہ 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 رشکِ خضر بھی ہے نازشِ مسیح وہ رشک خضر بھی ہے نازش مسیح بھی ہے وہ راہ دان شفا بھی دلانے آیا ہے سبحان اللہ راہ دان شفا بھی دلانے آیا ہے کہ جس کو رشک سے سجدے بھی اٹھ کے دیکھتے ہیں کہ جس کو رشک سے سجدے بھی اٹھ کے دیکھتے ہیں سر نیاز کچھ ایسا چھپانے آیا جس کو رشک سے سجدے بھی اٹھ کے دیکھتے ہیں سر نیاز کچھ ایسا چھپانے آیا ہے کمالِ صبر ہے وصفِ حسین اور سجاد کیا کہیں کمالِ صبر ہے وصفِ حسین اور سجاد کمالِ ضبط جہاں کو دکھانے آیا کیا کہیں کمالِ صبر ہے وصفِ حسین اور سجاد کمالِ ضبط جہاں کو دکھانے آیا ہے کہا یہ وقت نے کرب و بلا کے مقتل سے کہ آبِ دور فریضانی بھانے آیا ہے کہا یہ وقت میں کرب و بلا کے مقتل سے کہ آبِ دور فریضانی بھانے آیا ہے یہ ساربان ہے وہ جس کے نقشِ پانا بٹے یہ ساربان ہے وہ جس کے نقشِ پانا بٹے اگرچہ ایک زمانہ بٹانے آیا ہے یہ ساربان ہے وہ جس کے نقشِ پانا بٹے اگرچہ ایک زمانہ بٹانے آیا ہے یہ کس کے پاؤں پر یہ بیڑیاں بنی سونا کیا کہیں یہ کس کے پاؤں پر یہ بیڑیاں بنی سونا یہ کون توپ کو زیور بنانے آیا ہے یزید اس نے تیرے قسم کو کیا ہے قفص وہ تیرے تاج کو ٹھوکر لگانے آیا ہے تو جب یہ جبر کو سجاد نے کہا ہوگا تو مجھ کو اپنا ہنر آزمانے آیا ہے بنام عابد بیمار جب شفا مانگی اثر دعا میں بھی کس کس بہانے آیا ہے یہ ایک سلسلہ نور ہے جسے سجاد لہو کے عشق بہا کر بچانے آیا ہے اور بکتا ہے کہ بلا وہ دولت نایاب ہے جسے انجم نصیب پانا ہی کوئی کمانے آیا ہے کیا کہیں ہوائے مصحفِ سجاد پانے آیا ہے سبحان اللہ یہ خاک سار کو قسمت بنانے آیا سبحان اللہ